वेलकम बैक। हब चौकी रिंग मार्केट में फायरिंग के वाकये में 3 अफराद जाँ बहक हो गए हैं। तफसीलात क्या हैं, अफजल खान से जानते हैं। बताइए अफजल। जी बिल्कुल, ये हब चौकी रिंग मार्केट के करीब फायरिंग का वाकया पेश आया है, जिसके नतीजे में 3 अफराद जाँ बहक हुए थे, जिन्हें सिविल अस्पताल हब मुंतकिल किया गया है। जाँ बहक अफराद की शनाख्त शाहरुख, वाहिद बख्श और मंजूर के नामों से हुई है। फायरिंग की इत्तला मिलने के बाद हब पुलिस भी मौके पर पहुंची है और इस वाकये के हवाले से तफसीलात इकट्ठी की जा रही हैं। इब्तदाई तौर पर पुलिस का कहना है कि वाकया जाती रंजिश या दुश्मनी का शाखसाना मालूम होता है, ताहम मजीद मालूमात हासिल की जा रही हैं। जी, अपडेट करने के लिए शुक्रिया अफजल। पाकिस्तान और आज़रबाईजान के दरमियान मुख्तलिफ शोबों में मुआहिदे तय पा गए हैं, जिन्हें 1 माह में हतमी शक्ल देने पर इत्तफाक किया गया है। बाकू में कई मुआहिदों और MOUs पर दस्तखत किए गए हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने तकरीब से खिताब में कहा कि दोनों मुल्कों के दरमियान ताल्लुकात नई बुलंदियों को छू रहे हैं। आज़रबाईजान के इलाक़ाई खुद मुख्तारी और सलामती की हिमायत करते हैं। $2 अरब सरमायाकारी मुआहिदों पर अप्रैल में दस्तखत होंगे। Azerbaijan intends to invest $2 billion in Pakistan in ventures which are mutually beneficial. A deadline of 1 month has been given to both sides to finalize all arrangements. I'll be deeply honored to receive you again in Islamabad in April to ink these agreements valuing $2 billion. This will be the first quantum jump in our trade investment relations. And I want to assure you, my very dear brother, that I will not let you down. आज़रबाईजान का पाकिस्तान के साथ इक़्तिसादी और तिजारती शोबों में ताउन बढ़ाने का अज़्म सदर इल्हाम अलियव का कहना है। शराकतदारी को फ़रोग़ दे रहे हैं। दिफ़ाई शोबे में पाकिस्तान का अहम मकाम है। उन्होंने दिफ़ाई साजो सामान की मुश्तरका तैयारी में भी दिलचस्पी का इज़हार किया। Projects cover infrastructure development areas, energy, mining, and maybe some other. The agreements which today were signed will create a good framework for future cooperation. I'm sure that we also will witness the increase in our trade turnover. Today, among the issues which we discussed, important part was devoted to cooperation in defense area. Azerbaijan already acquired defense industry equipment from Pakistan, and we are very satisfied with the quality of this equipment. We also discussed opportunities of joint manufacturing of defense industry items, which will be another important sector of our cooperation. जुडिशल कमीशन के रुकन एडवोकेट अख्तर हुसैन ने इस्तीफा दे दिया है। नया रुकन नामजद करने के लिए पाकिस्तान बार काउंसिल ने 26 फरवरी को इजलास तलब कर लिया। ज़राए का कहना है कि सीनियर वकील एहसन भून को नामजद किए जाने का इम्कान है। अख्तर हुसैन ने अपना इस्तीफा चेयरमैन जुडिशल कमीशन चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी को भिजवा दिया। गैर रस्मी गुफ्तगू में कहा कि वो जजों की सीनियरिटी और तबादलों पर पाकिस्तान बार के मौक़िफ़ से मुत्तफ़िक नहीं, इसलिए मुनासिब यही समझते हैं कि मुस्ताफ़ी हो जाएं। अख्तर हुसैन एडवोकेट ने इस्तीफे में लिखा कि पाकिस्तान बार ने आइन के तहत 3 बार जुडिशल कमीशन का रुकन नामजद किया, अपनी जिम्मेदारियां बेहतरीन सलाहियतों के मुताबिक अंजाम देता रहा। हालिया अदालती तकर्रुर से मुतालिक तनाज़ात पर मजीद काम जारी नहीं रख सकता। इस्तीफे की कॉपी पाकिस्तान बार काउंसिल को इरसाल कर रहा हूँ। दरख्वास्त है कि आइन के मुताबिक मेरी जगह नया रुकन नामजद किया जाए। एतमाद करने पर चेयरमैन पाकिस्तान बार का शुक्रिया अदा करता हूँ। क्या साबिक वज़ीर आज़म ने 9 मई वाक़यात की मज़म्मत की कि ये गलत हुआ? क्या अदालत में अपने तहरीरी जवाब में मज़म्मत की गई है? जस्टिस हसन अजहर रिजवी का सिविलियन के मिलिट्री ट्रायल केस में सवाल। बानी PTI के वकील ने बताया, बानी PTI ने 9 मई की मज़म्मत तहरीरी मारूज़ात में की है। बानी PTI ने कहा है जो जिम्मेदार हैं उन्हें सज़ा दी जाए। मज़म्मत का ये मतलब नहीं कि बानी PTI सरकारी मौक़िफ़ तस्लीम करते हैं। दिन में GHQ समेत मुख्तलिफ मकामात पर हमले हुए। कराची में कर्फ्यू लगने पर फौज आती थी तो लोग फूल फेंकते थे। जस्टिस हसन अजहर रिजवी के सिविलियन के मिलिट्री ट्रायल केस में रिमार्क्स। कहा, तारीख देखें तो 1971 में भी फौजी तंसीबात पर हमले हो रहे थे। यहाँ एक सियासी जमात किसी लीडर के घर, गवर्नर हाउस या थाने पर हमला नहीं कर रही। यहाँ फौजी तंसीबात पर एक ही वक्त में मुख्तलिफ शहरों में हमले हुए। यही सूरत हाल रही तो अनारकी फैलेगी जो मुस्तकबिल के लिए खतरनाक होगी। एक कहावत है, जिसके हाथ में
हथौड़ी हो उसे हर चीज कील नजर आती है। जस्टिस जमाल मंदुखेल ने कहा, एहतियात इलाज से बेहतर है। हम दहशतगर्दी के वाकयात से कबल सद्देबाब क्यों नहीं करते? एग्जीक्यूटिव और अदलिया को आइन में अलग अलग रखा गया है। क्या पार्लियामेंट पर हमला हो तो पार्लियामेंट ट्रायल के लिए अलग अदालत बनाएगी? क्या प्राइम मिनिस्टर के ऑर्डर को कलअदम करार दे सकते हैं? जस्टिस मुसर्रत हिलाली ने कहा, ऐसा कोई बहादुर वजीर आजम नहीं आया जिसने 5 साल मुकम्मल किए हों। जस्टिस अमीनुद्दीन ने इस्तफसार किया कि GHQ पर हमला के नोटिफिकेशन का इंतजार किया जाएगा। बानी PTI के वकील ने बताया, कोई गोलियां चला रहा हो तो दिफा के लिए किसी की इजाजत नहीं लेना पड़ती। पुलिस और फौज समेत तमाम इदारे हरकत में आते हैं। अदालत करार दे चुकी, फौज किसी हमलावर को गिरफ्तार करे तो सिविल हुक्काम के हवाले किया जाएगा। फौज आर्टिकल 245 के सिवा सिविलियंस के खिलाफ कोई कदम नहीं उठा सकती। जस्टिस मोहम्मद अली मजहर ने रिमार्क्स दिए कि आर्टिकल 245 का हरगिज ये मतलब नहीं कि अदालतें चलाने का इख्तियार भी दे दिया जाए। जस्टिस अमीनुद्दीन ने कहा, पहले दिन से कह रहा हूँ, सब मिलकर मलबा हमारे गले डालेंगे। जस्टिस जमाल मंदुखेल ने रिमार्क्स दिए, अदालत दलाइल की पाबंद नहीं, आइन के मुताबिक खुद भी फैसला कर सकती है। आर्मी एक्ट का मकसद क्या था, ये समझ आ जाए तो आधा मसला हल हो जाएगा। हमारा अलमिया यही है कि कानून को सियासत की नजर कर दिया जाता है। PTI रहनुमा उमर अयूब कहते हैं कि चीफ जस्टिस ने मुझे बतौर अपोजिशन लीडर मुलाकात की दावत दी थी। उन्हें बताया कि बानी, बुशरा बीबी और दीगर असीरान के हकूक तलब किए जा रहे हैं। बानी PTI वाहिद साबिक वजीर आजम है जिनका जेल ट्रायल हो रहा है। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान मुझे इनवाइट किया था एज लीडर ऑफ द ऑपोजिशन। जो एजेंडा हमारे पास चीफ जस्टिस साहब ने भेजा था उसमें ह्यूमन राइट्स था, जुडिशल रिफॉर्म्स थे। हमने बताया कि इमरान खान साहब, बुशरा बीबी, हमारे बाकी असीरान, उनके हकूक मुसलब किए जाते हैं, उनसे मुलाकातें नहीं की जाती, बेटों से बात नहीं कराई जाती। वाहिद वजीर आजम है जिनका ट्रायल जेल में हो रहा है। कारकुनान के साथ पुलिस गर्दी हो रही है। इस तरह मुल्क नहीं चल सकता और उन्होंने इस चीज को एक्नॉलेज किया। बेरोजगारी ऑल टाइम हाई पे है, अफराद-ए-जार बढ़ रही है। 20 लाख लोग मुल्क छोड़ के चले गए और तकरीबन 27 अरब डॉलर मुल्क से बाहर गया है 2 सालों के अंदर। हम लोग भीख मांग रहे हैं IMF से 1.5 अरब डॉलर के लिए। कल पीर पगाड़ो शरीफ से बात हुई थी, GDA के बाकी अराकीन से हो रही है। जिस वक्त इमरान खान साहब कहेंगे उस वक्त एहतजाज की कॉल होगी। रमजान के बाद हो सकता है। आइन तोड़ने वालों को आज तक सजा नहीं मिली। मुझ पर गोलियां बरसाई गई, मैंने बर्दाश्त किया, लेकिन अपने सूबे के हुकूक के लिए कोई गोली बर्दाश्त नहीं करूंगा। वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर का NFC सेमिनार से खिताब। कहा, ये NFC आपको बुलाना पड़ेगी। एपेक्स कमेटी में फैसला हो चुका है, अप्रैल में NFC बुलाएं वरना मई में सरप्राइज देंगे। नेट हाइडल के 2000 अरब रुपए माफ नहीं करेंगे। गैर आइनी इक़दामात लॉ एंड ऑर्डर का मसला पैदा करते हैं। फाटा इंजमाम से सूबे की आबादी 57 लाख बढ़ गई। गुज़श्ता 6 साल में सूबे को 477.9 अरब रुपए NFC में कम मिले। फाटा के ज़म अज़ला में पाकिस्तान की सबसे ज्यादा गुर्बत है। अवाम के ताउन के बगैर कोई मुल्क या सूबा तरक्की नहीं कर सकता। हमारे सूबे में 45 से 50% जंगलात हैं। इनको बचाने के लिए सालाना 330 अरब रुपए दरकार हैं। हम अब तक 650 अरब रुपए खर्च कर चुके। हमें इस शोबे की मद में 10% इजाफी फंड्स दिए जाएं। वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब का कहना है कि हुकूमत जो इस्लाहात ला रही है उससे हम पीछे नहीं हटेंगे। लीकेजेस और करप्शन ख़त्म करनी है जिससे तनख्वाहदार तबके को रिलीफ मिलेगा। जो इदारे प्राइवेट सेक्टर में चल सकते हैं उन्हें हुकूमत नहीं रखेगी। जो हम इस्लाहात लेकर आ रहे हैं ताकि हम बूम एंड बस्ट साइकिल में न जाएं, उसमें हम पीछे नहीं हटेंगे। FBR में इस्लाहात हैं, जज्बे के साथ और इसी रिजॉल्व के साथ आगे लेकर जाएंगे। सारी इंश्योरेंस जो सेक्टर है वो प्राइवेट सेक्टर में चल सकता है, तो हम उसको पब्लिक सेक्टर में क्यों करें? Reforming the SOEs and moving forward with the privatization agenda is the right thing to do for our country. DNA change करनी है अपनी इकोनॉमी की। Vulnerability है in the external account, that cannot continue. Between now and 28, every single sector they have to start exporting from Pakistan. People who are overburdened है उनको रिलीफ दे सकें। IMF का एक मिशन तो जी आज पहुंच चुका है। ये उनका टेक्निकल मिशन है जो अगले 3-4 दिन यहाँ रहेगा। इन द फर्स्ट वीक ऑफ मार्च के जो फॉर्मल 6 मंथली रिव्यू है जहाँ वो तशरीफ लाएंगे, उसके बेसिस पे वो अपना रिव्यू जो है कंपाइल करेंगे विद द स्टेट बैंक टू सी हाउ वी इंसेंटिवाइज द बैंकिंग सिस्टम टू टेक इट फॉरवर्ड। जनवरी 2024 की निस्बत जनवरी 2025 में IT सेक्टर बरामदात में 18% इजाफा हुआ। स्टेट बैंक की रिपोर्ट के मुताबिक जनवरी में IT सेक्टर की बरामदात 31 करोड़ 30 लाख डॉलर रही, जबकि जनवरी 2024 में IT सेक्टर की बरामदात 26.5 करोड़ डॉलर थी। रवा माली साल के 7 माह में IT सेक्टर की बरामदात 26% का इजाफा हुआ है। IT सेक्टर की बरामदात में 45% हिस्सा खिदमात के शोबे से रहा।
مشیر وزارت خزانہ خرم شہزاد کہتے ہیں کہ رواں مالی سال کے 7 ماہ میں آئی ٹی برآمدات میں 18% اضافہ ہوا۔ جنوری میں آئی ٹی برآمدات 31 کروڑ 30 لاکھ ڈالر ہیں، 7 ماہ میں برآمدات 2 ارب 17 کروڑ ڈالر ہو گئیں۔ رواں مالی سال میں آئی ٹی برآمدات 4 ارب ڈالر تک جا سکتی ہیں۔ 18% کی گروتھ ہے پچھلے سال کے مقابلے میں۔ جنوری میں $313 ملین کا ایکسپورٹ کا نمبر ہے جو SCC میں کمپنیاں رجسٹر ہو رہی ہیں۔ 26% جو کمپنیاں ہیں وہ آئی ٹی اور ای کامرس سے ریلیٹڈ ہیں۔ ہماری ٹیکنالوجی کمپنیاں ہیں اور ادروائز بھی اپنا پیسہ پاکستان میں لے کر آئیں، یہاں انویسٹ کریں اور پھر یہاں سے مزید ایکسپورٹ بڑھائیں۔ سال تقریباً 4 ارب ڈالر بھی کراس کر جائے، جو پچھلے سال تقریباً $3.2 ملین کی اور صرف ٹیکنالوجی ایکسپورٹس۔ ہمارے ینگ جنریشن ہے جو یہاں بیٹھ کے باہر کام کر رہے ہیں، ہمارے حال میں اس پہ بہت سارا کام کیا جا سکتا ہے اور گورنمنٹ پاکستان کر بھی رہی ہے۔ جو اڑان پاکستان کے اندر ایک ٹارگیٹ ہے ایکسپورٹس کا اور خاص کر ٹیکنالوجی ایکسپورٹس کا، اس کو اچیو کیا جا سکے ان دا نیکسٹ 2 to 4 ایئرز۔ جوڈیشل مجسٹریٹ نے منشیات کیس میں گرفتار ساحر حسن کو 1 روزہ جسمانی ریمانڈ پر پولیس کے حوالے کر دیا۔ پولیس نے ملزم ساحر خان کی 5 روزہ جسمانی ریمانڈ کی استدعا کی۔ ملزم ساحر حسن کو منشیات رکھنے کے الزام میں گرفتار کیا گیا تھا۔ مصطفیٰ عامر قتل کیس میں گرفتار ساحر حسن کی تفتیشی رپورٹ ARY نیوز نے حاصل کر لی ہے۔ گرفتار ملزم ساحر حسن نے دوران تفتیش بڑے بزنس مین، سیاستدان اور دیگر کے نام بتائے۔ گرفتار ساحر حسن نے بتایا منشیات کے آن لائن رقم والد ساجد کے مینیجر کے اکاؤنٹ میں منگواتا تھا۔ نذیر شاہ ہمارے ساتھ موجود ہیں، مزید ان سے جان لیتے ہیں، بتائیے گا۔ بالکل، دیکھیں منشیات فروشی کے اہم کردار ساحر حسن نے دوران تفتیش ہوشربا انکشافات کیے ہیں۔ تفتیشی حکاموں کے مطابق ساحر نے بڑے بزنس مین، سیاستدان اور دیگر کے نام بھی بتائے۔ منشیات کی آن لائن رقم کے بارے میں بتایا کہ والد ساجد حسن کے مینیجر مکرم کے اکاؤنٹ میں منگوائی جاتی تھی۔ اس کا یہ کہنا ہے کہ اس نے BBA تک پڑھائی کی اور 5 سال سے ماڈلنگ کر رہا تھا، 13 سال سے ویڈ کا نشہ کر رہا ہے، جبکہ 2 سال سے باقاعدہ ویڈ فروخت کر رہا تھا اور اب تک 50 کروڑ روپے کے قریب یہ منشیات بیرون ملک سے منگوا چکا ہے، جبکہ 7 سے 8 کروڑ کی خود استعمال کر چکا ہے۔ منشیات کا مکمل بزنس اسنیپ چیٹ پر چلایا جاتا تھا اور اس کا یہ کہنا ہے کہ پاکستان کی 2 بڑی کوریئر کمپنیوں کے ذریعے کروڑوں کی منشیات منگوائی جاتی ہے اور یہ جس سے منشیات منگواتا تھا ہر ہفتے 4 سے 5 لاکھ کی رقم اس سے ادا کرتا تھا۔ مہینے میں 2 مرتبہ 1 کلو سے زائد ویڈ منگوائی جاتی تھی اور 1 گرام 10,000 روپے میں فروخت ہوتی تھی، جس کا وزن ڈیجیٹل اسکیل پہ ہوتا تھا اور اس حوالے سے مزید تفتیش کا عمل جاری ہے۔ جی بہت شکریہ نذیر شاہ۔ انسداد منشیات عدالت نے مصطفیٰ قتل کیس کے گرفتار ملزم ارمغان کی ناقابل ضمانت وارنٹ جاری کر دیے ہیں۔ اسی پر باتیں کرتے ہیں، فاروق سمی ہمارے ساتھ موجود ہے، بتائیے فاروق۔ جی بالکل، نارکوٹک فورس کو ملزم ارمغان کو گرفتار کر کے عدالت میں پیش کرنے کا حکم دیا گیا ہے۔ ملزم ارمغان کے خلاف 2019 میں منشیات اسمگلنگ کے 2 مقدمات قائم کیے گئے تھے۔ ملزم پر یہ الزام ہے کہ کینیڈا سے میری جوانا نامی منشیات اسمگل کرائی اور 30 اپریل 2024 کے بعد سے ملزم ارمغان عدالت میں پیش نہیں ہوا۔ نوٹسز جاری کرنے کے بعد عدالت نے ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری جاری کیے ہیں۔ گرفتار ارمغان کے 2 ساتھی احمد غفار اور احتشام سومرو اس مقدمے میں اشتہاری ہیں۔ جی اپڈیٹ کرنے کے لیے شکریہ فاروق۔ مصطفیٰ عامر قتل کیس کی تحقیقات جاری ہیں۔ تفتیشی ذرائع کا کہنا ہے کہ مرکزی ملزم ارمغان کو گھر سے ملنے والی ایک رائفل اسرائیلی ساختہ نکلی۔ AVCC نے ارمغان کے گھر 10 فروری کو چھاپا مارا تھا۔ ارمغان کے گھر سے 3 ہتھیار ملے تھے جنہیں FSL کے لیے بھیجا تھا۔ کروڑوں مالیت کے ہتھیاروں کے لائسنس تاحال پیش نہیں کیے جا سکے۔ کراچی یونیورسٹی روڈ پر ترقیاتی کام کے دوران پھٹنے والی لائن شہریوں کے لیے عذاب بن گئی ہے۔ حسن سکوائر سے جیل چورنگی جانے والی سڑک تالاب کا منظر پیش کر رہی ہے۔ شہری کہتے ہیں سمجھ نہیں آ رہا کراچی والوں کے ساتھ ایسا سلوک کیوں کیا جا رہا ہے۔ خبر ہے سمن آباد میں سابق وزیر میاں اسلم اقبال کے ڈیرے سے لاش برآمد ہوئی ہے۔ تفصیلات کیا ہیں بابر خان سے جانتے ہیں، بتائیے بابر کیا معاملہ یہ؟ دیکھیں یہ لاہور کا علاقہ سمن آباد ہے جہاں پر سابق سینئر صوبائی وزیر میاں اسلم اقبال کے ڈیرے سے ایک نامعلوم شخص کی لاش برآمد ہوئی ہے۔ پولیس نے موقع پر پہنچ کر لاش جو ہے قبضہ میں لے کر مردہ خانہ جمع کروا دی ہے۔ پولیس کے مطابق نامعلوم نوجوان ڈیرے میں مردہ حالت میں پڑا تھا جسے نامعلوم افراد نے فائرنگ کر کے قتل کیا ہے۔ پولیس شواہد اکٹھے کر رہی ہے جس کے بعد یہ حقیقت واضح ہوگی۔ تاہم پولیس نے نامعلوم کے خلاف مقدمہ درج کر دیا، تفتیش شروع کر دی ہے۔ جی اپڈیٹ کرنے کے لیے شکریہ بابر خان۔ اور اب شامل کریں گے کچھ کھیلوں کی خبریں۔ ٹک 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 ٹک، باسط علی اور کامران اکمل کی پاکستانی بیٹرز کی سست بیٹنگ پر تنقید۔
باسط علی نے کہا ہمارے بیٹرز کوشش بھی نہیں کرتے, صرف بری گیندوں کا انتظار کرتے ہیں. کامران اکمل بولے بھارت نے کل میچ جیت کر جشن تک نہیں منایا. ٹک ٹوک ٹک ٹوک ٹک ٹوک, بیٹ بال ملے گی تو رن بنائیں گے, ورنہ جس طرح کے بالر نے بال کری ویسے ہی کھیلیں گے. انہیں امپرووائزیشن آتی تھی کہ یار ابھی سچویشن بالر اچھی بال کر رہا ہے تو ہم اس کو امپرووائز کر کے سنگل ڈبل لیتے. وہ ذہن ہی نہیں چلتا ہے, معاف ہوا ہے. کہاں ہے بیٹنگ کوچ یار کی رسپانسبلٹی تھی, آج وہی کہہ رہے ہمیں کوئی فرق نہیں پڑے گا. یہ تو دل توڑنے والی باتیں ہیں. انہوں نے کیوں کہا؟ کیونکہ پچھلے 5 ایونٹ میں کسی نے پوچھا نہیں ہے. کل تو وہ ایسے انہوں نے سیلیبریشن کی ہے جیسے وہ زمبابوے سے جیتے ہیں. کوئی انہوں نے وہ ہلا گلا نہیں کیا. آپ یہاں سے اندازہ لگا لینا فیوچر آپ کا بڑا ڈارک نظر آ رہا ہے. ARY نیٹ ورک کے صدر اور CEO سلمان اقبال کا دبئی میں وزیر داخلہ اور چیئرمین PCB محسن نقوی کے اعزاز میں شائع. تقریب میں بھارتی کرکٹ بورڈ کے نائب صدر راجیو شکلا کی شرکت ہوئی. سابق کپتان وسیم اکرم, سابق چیئرمین PCB نجم سیٹھی سمیت اہم شخصیات اور مہمان بھی شائع میں شریک ہوئے. محسن نقوی نے راجیو شکلا سے شکوہ بھی کیا کہ ہم نے تو بلایا تھا, آپ ہی نہیں آئے. نیٹ ورک کے صدر جناب سلمان اقبال اور ان کی اہلیہ نے پاکستان کے وزیر داخلہ اور پاکستان کرکٹ بورڈ کے چیئرمین جناب محسن نقوی کے اعزاز میں شاندار عشائیے کا اہتمام کیا. ARY نیٹ ورک کے ڈائریکٹر جناب یعقوب اقبال نے معزز مہمانوں کو خوش آمدید کہا. تقریب میں BCCI کے نائب صدر جناب راجیو شکلا, شارجہ کرکٹ کے وائس چیئرمین جناب ولید بخاطر اور CEO جناب خلف بخاطر سمیت دیگر معزز مہمانوں نے شرکت کی. ARY سے بات کرتے ہوئے جناب محسن نقوی نے کہا ہم نے تو آفر کیا تھا کہ پاکستان آ کے انڈیا کھیلے اور گیم اچھی ہوگی. جناب راجیو شکلا نے کہا کہ پاکستان اور بھارت کا میچ ہمیشہ سنسنی خیز ہوتا ہے. جب انڈیا پاکستان میچ ہوگا تو آپ جانتے ہیں کہ کس طرح لوگوں میں غصہ رہتا ہے. پوری جہاں بھی ہندوستانی اور پاکستانی ہے سب بہت مزے سے اس میچ کو دیکھتے ہیں اور لوگوں کو لگتا ہے کہ جنگ جیسا ماحول رہتا ہے. کوئی جنگ ونگ نہیں, تو صرف اتنی دیر کا ہوتا ہے جتنی دیر میں میچ ختم ہوتا ہے. اسٹار کرکٹر وسیم اکرم نے کہا جی یہ دل کی بات ہے میری پاکستان ٹیم کو آگے جا کے اس ٹورنامنٹ میں یا اگلے جو فیوچر میں کرکٹ آ رہی ہے اس میں اچھا پرفارم کریں. ایسی تقریبات نہ صرف دوستانہ تعلقات کو مضبوط کرتی ہیں بلکہ پیشہ ورانہ تعاون کے نئے مواقع بھی فراہم کرتی ہیں. اور خبر ہے کراچی سے, جہاں نیٹی جیٹی پر ٹریلر کی کار کو ٹکر جس کے نتیجے میں 2 افراد جاں بحق ہو گئے ہیں. تفصیلات کیا ہیں افضل خان سے جانتے ہیں. افضل بتائیے. دیکھیے ماڑی پرپور روڈ پر نیٹی جیٹی کے قریب یہ حادثہ پیش آیا ہے جہاں پر تیز رفتار ٹریلر نے متعدد گاڑیوں کو ٹکر ماری ہے. کار سوار 2 افراد جاں بحق ہو گئے ہیں جن کے نام اشرف اور نوید بتائے جاتے ہیں, جبکہ رکشے میں سوار بھی ایک شخص زخمی ہوا ہے. جاں بحق افراد اور جو زخمی ہے ان کو اسپتال منتقل کیا گیا ہے, جبکہ پولیس بھی یہاں پر پہنچی ہے. ٹریفک کی روانی جو ہے وہ معطل ہو گئی ہے. کراچی کے اندر ٹریفک حادثات مسلسل جاری ہیں. گزشتہ شب بھی جو ہے وہ ڈیفینس کے علاقے کے اندر ایک واقعہ پیش آیا تھا جس میں تیز رفتار ڈالے نے جو ہے وہ گاڑی کو ہٹ کیا تھا. خوش قسمتی سے اس واقعے کے اندر کوئی جانی نقصان نہیں ہوا تھا, لیکن وہاں پر موجود 3 گاڑیوں کو نقصان پہنچا تھا اور اس واقعے کی CCTV فوٹیج بھی سامنے آ چکی ہے. اپڈیٹ کرنے کے لیے شکریہ افضل خان. اس کے ساتھ ہی نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی. دیکھتے رہیے ARY نیوز.